अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? तो ओके, आज मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी। एक्चुअली मैंने आजकल के माहौल में बहुत चीज़ें ऐसी देखी हैं और मैं इन चीज़ों को बहुत फ़ील करती हूँ, दिल से एहसास होता है इन चीज़ों का। तो बस बड़ी कोशिश होती है, दिल में दुख भी होता है और कोशिश करती हूँ कि मैं किसी को समझा सकूँ, बता सकूँ। इसलिए आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी कि एक्चुअली आजकल आपने देखा है कि लड़की लड़के का रिलेशन इस तरह का है कि लड़कियाँ और लड़के आपस में ये होता है कि उनके अगर कोई भी अफेयर चल रहे हों, जैसे कि उन्हें एक दूसरे से प्यार मोहब्बत हो, दोस्ती हो, रिलेशन हो, तो लड़का लड़की से कहता है कि अगर आप मेरे साथ चलने के लिए तैयार हैं तो आप मुझसे बात करें। वो बात करती हैं, फिर मिलते हैं और फिर अगर ये नहीं होता कि बड़ों को नहीं देखा जाता कि क्या हमारे घर वाले बड़े भी इस चीज़ को मानेंगे, नहीं कोई इंसान हमारी कास्ट का है नहीं, और बस इस तरह से एक दूसरे को देखेंगे, बातें होंगी कुछ दिन और बस कहेंगे यही दुनिया है और यही सब कुछ है। ना घर वालों को देखा जाएगा ना उनकी इज़्ज़तों को। तो लड़का अगर लड़की से कहेगा कि बस वो अपने माइंड को सेट करने के लिए ये सोचेगा कि क्या आप मेरे लिए हर तरीके के साथ चल सकती हो। लड़की तो चल रही है, वो तो बोलेगी ठीक है चल सकती हूँ। लड़का कहता है आप मेरे लिए अपना घर सब कुछ छोड़ के आ सकती हो। तो लड़की भी कहती है ओके ठीक है, मैं आपके लिए सब कुछ छोड़ के आ रही हूँ। तो मुझे आप ज़रा, मैं ये सोचती हूँ आप भी मुझे बताएं कि क्या ऐसा होता है कोई प्यार, कोई लड़का अगर किसी लड़की से सच्ची मोहब्बत करता है, सच्चा प्यार करता है, तो उसे ये कहता है कि आप अपना घर बार सब कुछ एक मेरी चाहत के लिए छोड़ के आ जाओ? कभी भी नहीं कहेगा। ठीक है, चाहत इन प्यार मोहब्बत दोस्ती चाहत इश्क इन चीज़ों का नाम नहीं होता कि लड़की को इन बातों पे इन आदतों पे मजबूर किया जाए जहाँ अपनी और उसकी इज़्ज़त को ना देखा जाए, स्पेशली तौर पे उसकी इज़्ज़त को। जिसे हम प्यार करते हैं उसे तकलीफ़ दुख तो नहीं दे सकते, तो उसे हम इतना बड़ा कदम उठाने को कह देते हैं कि घर से आप आ जाओ। और फॉर एग्ज़ाम्पल अगर लड़की आ भी जाती हैं लड़कियां, तो होता ऐसे है कि लड़कियों को देखें, उन्हें इतना प्यार इश्क मोहब्बत और इन चीज़ों का होता है कि वो एक इंसान पे यकीन करके तो कहती हैं बस ठीक है घर छोड़ने को तैयार हैं। तो वो ये भी नहीं सोचती, देखिए जो जिस लड़की ने अपने घर में इतना बचपन से जवानी तक का सफ़र गुजारा हो, उसे अपने वालिदैन की, अपने भाइयों की, अपनी फैमिली की, अपनी इज़्ज़त की बहुत फ़िक्र होती है। अगर अच्छी फैमिली से होगी, अच्छी परवरिश होगी, हर किसी की अच्छी होती है, लेकिन ये इंसान का अपना माइंड और ये आजकल का माहौल इंसान को ख़राब कर देता है। नहीं तो हर किसी की आदत अच्छी होती है। तो लड़की चुप करके बस कुछ भी नहीं देखती और लड़के के पीछे चली जाती है। और जाने के बाद होता ऐसे है कि आप मुझे एक बात बताएं कि जब लड़की उसकी तरफ चली जाती है तो कुछ टाइम एक दूसरे के साथ वो रहते हैं, तो फिर उन्हें जाके ये एहसास होता है, लड़का लड़की में फ़ॉल्ट निकालेगा, आपकी ये आदत अच्छी नहीं है, लड़की उसमें निकालेगी ये अच्छी नहीं है। तो फिर ब्लेम देंगे घर वालों को कि जी फ़लाँ के घर वाले ऐसे थे, फ़लाँ के ऐसे, वो नहीं मानते थे, मुझे था कि मैं बोलता वो ना मानते, तो ही हमने कदम ऐसा उठाया। तो बाद में लड़ाई झगड़े होंगे, ये चीज़ें होंगी। क्यों? क्योंकि हम एक दूसरे को इतना नहीं जानते। कुछ टाइम बात हुई, बस प्यार मोहब्बत हुआ और उस पे आके हम लोगों ने इतना बड़ा फ़ैसला ले लिया, बड़ों से पूछा भी नहीं। जब हम बचपन से जवानी तक के फ़ैसले अपने वालिदैन पे छोड़ते हैं, वही सोचते हैं ना हमारे बारे में कि हमारा कौन सा स्कूल अच्छा है, हमारे पे क्या चीज़ सूट करेगी, हमारे लिए कौन सा खाना अच्छा है, किससे हमारी सेहत अच्छी रहेगी। अच्छा, हम ठंड का मौसम आएगा, हमें ज़्यादा टाइम बाहर नहीं रहना चाहिए, धूप में बैठना चाहिए। हमारे खाने पीने का, हमारी सेहत का, हमारी अच्छे बुरे की, हमारी स्टडी की, हर चीज़ की फ़िक्र हमारे वालिदैन को होती है। वो हमारे वालिदैन हैं, हमारे बड़े हैं, तो उन्हें बड़ी हमारी फ़िक्र एहसास होती है। तो फिर हम ये एक फ़ैसला प्यार का, इश्क का अपने वालिदैन को बताते नहीं हैं, पूछते नहीं हैं, तो लड़की भी लड़का भी इतना बड़ा फ़ैसला कैसे ले सकते हैं? लड़की को भी अपने घर में इतना ही प्यार मोहब्बत मिलती है जितनी लड़के को मिलती है। फिर ना लड़की अपने घर वालों से पूछती है या ना लड़का, तो इतना बड़ा फ़ैसला ले लेते हैं। तो बाद में जब उनकी आपस में छोटी छोटी बातों पे बहस होती है ना, तब वो जाके ये सोचते हैं हम दोनों का माइंड नहीं मिलता। माइंड कैसे मिलेगा जबकि सारी ज़िंदगी के हमारे फ़ैसले छोटे बड़े हमारे वालिदैन लेते हैं, तो हमें क्या पता हमारे लिए अच्छा इंसान कौन सा है कौन सा नहीं। तो ये भी फ़ैसला वालिदैन को ही लेना चाहिए था, तभी तो हमारा एक अच्छा ज़िंदगी में वक्त गुजर सकता, किसी इंसान के साथ अच्छा लाइफ
میں کوئی آتا اچھا ملتا، اگر ماں باپ اچھے سے دیکھتے تو ماں باپ ڈیسائیڈ کرتے یہ لڑکا ہمارے لیے اچھا ہے نہیں ہے، اور لڑکی کے لیے دیکھتے یہ لڑکی اچھی ہے کہ نہیں۔ جب ہم خود اپنی زندگی کے فیصلے لے رہے ہیں تو ہمیں اندازہ نہیں ہوگا کوئی کیسا، بعد میں مسئلے تو بنیں گے۔ اور ایک بات میں اور بھی کہنا چاہوں گی کہ یہ لڑکے کی چاہت نہیں ہوتی جو لڑکی کو اس کے گھر سے آنے کے لیے مجبور کر دیتا ہے۔ اگر چاہت ہو تو بڑی عزتوں سے ان چاہتوں کو اپنایا جاتا ہے، صبر کیا جاتا ہے، عزتوں سے ان کے گھر بھیجا جاتا ہے اور اپنا بنایا جاتا ہے۔ اور اگر پھر بھی ان کے گھر والے نہ مانیں تو اس چاہت کا خیال کر کے اس پیار کو پیار سمجھ کے اس کو اس کے حال پہ چھوڑا جاتا ہے کہ وہ کسی کی بھی عزت بنے عزت سے۔ چاہت پیار ان چیزوں کا نام ہے۔ اور لڑکی کے بارے میں بھی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ایک لڑکی جب سب کو چھوڑ کے ایک لڑکے کے پاس چلی جاتی ہے تو کیا آپ مجھے یہ ایک بات بتائیں، میں خود بھی ایک لڑکی ہوں، کیا وہ لڑکی جو اپنے گھر والوں کو، ان کے پیار کو، ان کی چاہتوں کو، ان کی عزتوں کو، ان کی ساری چھوٹی بڑی پیار محبت کو نہیں دیکھے گی، سب چیزوں کو چھوڑ کے ایک لڑکے کے لیے چلی جائے گی، تو کیا وہ ایک لڑکے کو چھوڑ کے اس سے آگے نہیں جا سکتی؟ جا سکتی ہے۔ میرے سوچ میں یہ بات ہے کہ وہ لڑکی وہاں سے بھی جا سکتی ہے اگر اچھی پرورش ہو، اچھی بات ہو تو نہ لڑکی ایسا کام کرے گی نہ لڑکا، وہ اپنے والدین کی عزتوں کو دیکھیں گے۔ اور پتہ کیا بات ہوتی ہے، لڑکی لڑکا ایک دوسرے کو تو پسند کر کے اتنے بڑے قدم اٹھا لیتے ہیں، بعد میں پتہ کیا بات آتی ہے، گھر والوں پہ ماں باپ کا کوئی قصور نہیں ہوتا، کوئی غلطی نہیں ہوتی، ان پہ یہ بات آتی ہے کہ اگر بیٹی ہوگی تو فلاں کی ماں ایسی تھی، اس نے اپنی بیٹی کی اچھی پرورش نہیں کی۔ اب ماں تو بیٹی کو نہیں سمجھاتی کہ آپ گھر سے نکل جاؤ، ماں کا یہی کام ہے اچھے بچے کو اچھی اسٹڈی کروانا، اس کو اچھے گھر کے کام بتانا اور اسے بڑوں چھوٹوں کا ادب بتانا، اور یہی چیزیں ہوتی ہیں جو ماں باپ بچوں کو سکھاتے ہیں، پیار سے رکھتے ہیں، سمجھاتے ہیں۔ اب بچے خود غلط کام کر جاتے ہیں اور ماں باپ کی عزتوں کو خراب کر جاتے ہیں، غلطی تو بچوں کی ہوتی ہے اس میں، والدین کی تو نہیں۔ ان کی پرورش کو ہم غلط نہیں کہہ سکتے کیونکہ کوئی بھی والدین کیسے بھی ہوں گے نا، وہ اپنے بچوں کے متعلق اچھے سے اچھا ہی سوچیں گے، کبھی برا نہیں۔ اور لڑکے کے گھر والے وہ بھی اپنے بچے کو اچھی اسٹڈی کرواتے، سب کچھ ہمارا بیٹا ہے اچھے سے کام کرے گا، ایک اپنا نام بنائے گا، ہمیں خوشی ہوگی، ہمیں پتہ چلے گا جب کوئی یہ ذکر کرے گا آپ کا بیٹا اتنا اچھا ہے سب کچھ، تو ان کا بیٹا کیا کرتا ہے، ایسے غلط کام کر کے تو اپنے والدین کا نام بدنام کر دیتا ہے، خراب کر دیتا ہے، تو اس کو وہ کیا سمجھتا ہے؟ یہ اچھی چیزیں نہیں ہوتی۔ میرے خیال سے لڑکی کو بھی اپنے گھر والوں کی عزت کو، ان کے پیار کو دیکھنا چاہیے، اور لڑکے کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اور اگر لڑکے کو لڑکی یا لڑکے کو لڑکی پسند آ جاتی ہیں، کچھ اس طرح کا ان کے درمیان پیار ہے، عشق ہے، تو ان کے گھر آپ کو جا کے اپنی فیملی کو بھیج کے بات کرنی چاہیے۔ اور اگر ان کی فیملی والے آپ کو اس بہتر سمجھیں گے تو بڑے ہیں تو وہ آپ کے متعلق اچھا سوچ لیں گے، اگر نہیں سمجھیں گے تو آپ کو بتائیں گے، جو آپ میں نے کچھ مسٹیک ہوں گی وہ آپ کو بتائیں گے، تو آپ وہ دور کر کے پھر کوشش کریں۔ اللہ کے نزدیک اگر آپ کی چاہت سچی ہوگی، آپ عزت سے اپنی چاہت کو اپنانا چاہیں گے تو اللہ بھی آپ کا ساتھ دے گا۔ ان چیزوں میں کچھ نہیں رکھا، کیونکہ ہوتا ہے ایسے آج کل، اگر ایک لڑکی غلط قدم اٹھائے گی کہ اپنے گھر کو چھوڑ کے کسی کے لیے چلی جائے گی نا، تو کل دوسری بھی لڑکی اسے دیکھ کے خراب ہوگی۔ اب لازمی بات یہ نہیں ہے کہ ہر لڑکی کا نصیب ایسا ہوتا ہے کہ وہ کسی لڑکے کے لیے قدم اٹھاتی ہے تو لازمی ہے کہ وہ لڑکا غلط ہوتا ہے، نہیں، اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے نا کہ جو ایک لڑکی نے قدم اٹھایا لڑکے کے لیے وہ لوگ اچھے تھے، اب دوسری قدم اٹھا رہی ہے تو کیا لازمی بات ہے اس کے بھی نصیب اچھے ہوں، اس کو بھی لڑکا اچھا ملے؟ نہیں، یہ چیز نہیں ہوتی۔ تو میرے خیال سے جتنی بھی میری بہنیں، لڑکیاں، لڑکے، بھائی، سب جو مجھے سن رہے ہیں، وہ کوشش یہ کیا کریں کہ آپ کی ایک ایسا قدم نہ اٹھانے سے کتنے لوگ جو ہیں وہ اس تکلیف سے، اس پریشانی سے بچیں گے، کیونکہ ہر کسی کے نصیب ایک جیسے نہیں ہوتے، چند لوگوں کے نصیب اچھے ہوتے ہیں، انہیں منزل مل جاتی ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کوشش کرنے کے بعد، گھر سے نکلنے کے بعد بھی انہیں منزل نہیں ملتی، تو پوری زندگی پریشانی میں گزر جاتی ہے ان کی، وہ کسی کو بھی بتاتے ہیں تو بھی تکلیف، اور خود بھی زندگی میں تکلیف میں گزار رہے ہوتے ہیں، تو یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ اگر ہم لوگ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں سوچ لیں، ایک دوسرے تک یہ باتیں پہنچائیں
تو میرے خیال سے کتنے لوگ ان کاموں سے، ان برائیوں سے بچیں گے۔ تو مجھے یہ اچھی لگی بات، میں نے ایسی جگہ پہ بہت زیادہ دیکھا ہے، اور مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جب کوئی لڑکی یہ ذکر کرتی ہے کہ میں اپنے گھر سے نکلی تھی اور میرے ساتھ اس طرح کے رویے ہو رہے ہیں۔ جب کوئی لڑکا یہ ذکر کرتا ہے کہ بہت ایسے میں نے لوگ دیکھے ہیں جو ذکر کرتے ہیں کہ ہماری اس طرح سے شادی ہوئی ہے، ہماری زندگی میں بہت مصیبتیں آ رہی ہیں، والدین سے ملنے کا دل بھی ہے، نہیں مل رہے۔ تو یہ وہ ان باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کوئی بھی کام کریں والدین کی رضامندی سے کریں، انہیں ہر کام میں شامل رکھیں، اور جو آپ کے والدین آپ کے لیے سوچ لیں اسی پہ اوکے کیا کریں۔ یہ بات بہت اچھی ہے آپ کے لیے بھی، آپ کی فیملی کے لیے بھی، آپ کی عزت کے لیے بھی، اور اللہ کے نزدیک بھی، آپ کے والدین کے نزدیک بھی۔ تو کوئی بھی کام کرنا چاہیے ہر حال میں اپنے اللہ کو دیکھ کے، تو اس پہ بہت رحم ہوتا ہے۔ تو اوکے، آج آپ سے یہی بات شیئر کرنی تھی، کر لی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔